السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. اور جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے پروردگار، اے میرے رب، تو اس جگہ کو امن والا شہر بنا اور یہاں کے باشندوں کو جو اللہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والے ہوں پھلوں کی روزی عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں کافروں کو بھی تھوڑا فائدہ دوں گا، پھر انہیں آگ کے عذاب کی طرف بے بس کر دوں گا، یہ پہنچنے کی بری جگہ ہے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 126 ہے. ابراہیم علیہ السلام ایک دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے. دعا کیا ہے؟ رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات. پہلی دعا، میرے رب مکے شہر کو امن و امان والا شہر بنا اور اس کے باشندوں کو پھلوں کی روزی عطا فرما، یعنی امن ہو، کوئی خوف خطرہ نہ ہو. چونکہ مکے میں کھیتی نہیں ہوتی تھی، نہ پہلے نہ آج، پورا مکہ پہاڑی علاقہ ہے، پوری زمین پہاڑوں سے گھری ہوئی ہے، تو پہاڑ میں کون ہل چلائے گا، کیسے کھیتی ہوگی. تو کہا کہ اس کے باشندوں کو پھلوں کی روزی عطا فرما. پھلوں میں بہت سارے پھل ہیں جس سے انسان کا پیٹ بھرے. اللہ نے ان کی یہ دعا قبول کی اور ان کو مختلف قسم کے پھلوں کی روزی عطا فرمائی. جو پھل پوری دنیا میں کہیں نہیں نظر آئے گا، آپ کو مکے کی مارکیٹ میں نظر آئے گا. آپ مارکیٹ جائیے، دنیا کا ہر پھل ہر موسم میں مکے میں موجود ہے. اولم یرو انا جعلنا حرما آمنا ویتخطف الناس من حولہم. امن و امان کا شہر بنا دیا اللہ نے، دیکھتے نہیں لوگ کہ ہم نے اس کو حرم کو امن و امان والا بنایا. دوسری جگہ فرمایا کہ یجبا الیہ ثمرات کل شیء رزقا من لدنا. پھل چاروں طرف سے پھلوں کی روزی کھینچ کر کے آ جا رہی ہے مکے میں. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی دعا میں ایمان والوں کو خاص کیا کہ من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے یہ روزی عطا فرما. یہ اسلوب ہے دعا مانگنے کا طریقہ، ادب اللہ کے سامنے کہ میرے رب ایمان والے بندوں کو یہ نعمتیں عطا فرما. اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی وسیع ہے. کہا کہ کفر کرنے والوں کو بھی تھوڑا سا دے دوں گا، لیکن اس کے باوجود انہیں جہنم میں گھسیٹ کر ڈالوں گا، جو برا ٹھکانہ ہے. کیونکہ روزی دینا تو اللہ کا کام ہے، کافر ہو یا مشرک ہو، اللہ سب کو روزی دیتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی دعا اس شہر کے لیے اللہ نے قبول کی اور حرم کے اندر، مکے کے اندر رزق کے سارے اسباب مہیا کر دیے. اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ اور فائدہ، مکہ اور اہل مکہ کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی خیر خواہی. بالکل چٹیل میدان تھا جب وہ آئے، پہاڑیاں، میدان، کسی انسان کا پتہ نہیں، پرندے نہیں نظر آتے تھے، وادی غیر ذی ذرع، ایسی وادی جس میں کوئی کھیتی نہ ہو. مکے میں اللہ کے حکم سے اپنی اولاد کو بسایا، اللہ کا گھر تعمیر کیا. تو کوئی شہر جب کسی کے ذریعے بستا ہے، مرکزی شہر ہو گیا، تو اس سے محبت فطری چیز ہے. دعا کی اللہ نے، یعنی مکے کے متعلق ابراہیم علیہ السلام کی خیر خواہی، حد درجہ محبت، یہ پہلا مسئلہ. شہر سے محبت، ایمان والوں سے محبت، مکے کے مومنوں سے محبت. دوسرا مسئلہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے مکے کے ایمان والوں کے لیے دعا دی، امن کی اور پھلوں کی روزی کی. اللہ نے ان کی دونوں دعائیں قبول کیا اور مکے کو امن و امان والا شہر بنایا. والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، یہ امن و امان کا شہر ہے، اس کی قسم کھائی اللہ نے، اور پھلوں کی روزی عطا کی. تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی دونوں دعائیں قبول فرمائی. اللہ نے دعاؤں کو قبول کرنے کے ساتھ کفار کا کہا کہ انہیں بھی تھوڑا سا روزی دے دوں گا، پھر اسے جہنم میں گھسیٹ کر ڈال دوں گا.
تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، دعا مانگنے کے آداب. اللہ سے جب مانگا تو ایمان کی قید لگا دی کہ میرے رب جو تیرے اوپر ایمان لائے انہی کے لیے میں مانگ رہا ہوں، تاکہ اللہ تعالیٰ خوش ہو، ایمان والے بڑھیں. اور یہ ادب ہے، اسلوب ہے کہ اس میں گھر خاندان کی رعایت نہیں، ایمان اور دین کی رعایت ہے. چوتھا مسئلہ، آخرت پر، اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان لانا، ایمان کی مضبوطی دنیا میں امن و امان اور رزق کے حصول کا ذریعہ ہے. جس کا ایمان اللہ پر اور یوم آخرت پر جتنا زیادہ مضبوط ہوگا، وہ دنیا کی تنگیوں سے بھی نہیں گھبرائے گا، اللہ تعالیٰ اسے دنیا کی بھی روزی دے گا اور آخرت میں بھی اسے نعمتوں میں رکھے گا. تو رزق کے اسباب میں سے آخرت پر ایمان لانا اور اللہ پر ایمان لانا، یہ رزق اور امن دونوں کے اسباب میں سے ہے. پانچواں مسئلہ، اللہ تعالیٰ سائل کو، مانگنے والے کو اس سے زیادہ دیتا ہے. اللہ زیادہ حکمت جانتا ہے، حکیم ہے، علیم ہے کہ میرا بندہ جو مانگ رہا ہے وہ دوں یا اور زیادہ دوں. اس لیے ہم کبھی کبھی بہت ساری چیزیں بغیر مانگے پا جاتے ہیں. یہ اللہ کی رحمت ہے کہ ہم مانگتے کچھ ہیں اور اللہ اور زیادہ دے دیتا ہے. یہ اللہ کی شفقت ہے بندوں کے ساتھ. چھٹا مسئلہ، کافر کا رازق بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے مگر وہ ناشکری کرتا ہے، ایمان والا اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے. قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل هي للذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا خالصۃ یوم القیامۃ اور فامتعه قلیلا، کہہ کر کے کہا کہ کفار کو بھی تھوڑا سا میں فائدہ پہنچا دوں گا. ساتواں مسئلہ، کسی کے پاس چاہے جتنی دولت ہو دنیا میں، رزق ہو، گھوڑے ہو، نوکر چاکر، بنگلے، گاڑی، کاروبار، فیکٹری، یہ ساری نعمتیں آخرت کی نعمت کے مقابلے میں بہت تھوڑا ہے، کیونکہ وہ ایمان سے محروم ہے. تو ایمان کے بغیر پوری دنیا اگر قدموں میں ڈال دی جائے تو بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بہتر ہے. ایک کوڑا جسے گھوڑے کو یا اونٹ کو ہانکتے ہیں، ایک ڈیڑھ فٹ کا ہوتا ہے، کتنی جگہ ہے وہ لے گا، وہ بھی لمبائی میں ہوتا ہے. وہ اور پوری دنیا کی قیمت ایک پلڑے میں، جنت کی وہ معمولی سی جگہ ایک طرف، تو وہ جنت کی جگہ دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے قیمتی ہے. یہ ہے اللہ کی جنت، آخرت کی نعمت. دسواں اور آخری مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جس طرح اللہ ایمان والوں کو جنت کی رہنمائی کرتا ہے، اسی طرح کفر پر مرنے والے، جینے والے، اصرار کرنے والے، روزی انہیں ملے گی، صحت، دولت سب ملے گی، لیکن ان کا انجام ثم اضطره الى عذاب النار، پھر اسے میں گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دوں گا. اللہ ہمیں ایمان پہ، عمل صالح پہ استقامت نصیب فرمائے. کفار مشرکین کا جو انجام بیان کیا گیا، اس سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 126 کی تفسیر کے بعد ہم ان قریب آپ کی خدمت میں 127 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.